ਇੱਥੇ ਇੱਜ਼ਤ ਇਮਾਮ ਫਖਰੀ ਇਲਾਕਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਬਾਰੀ ਅਨਸਰ ਕਾਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਕਿ ਤਲਾਵਤ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਕੇ ਬਾਅਦ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਮੇਂ ਹਜ਼ੀਏ ਤਹਿਮੀਦ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਥੇ ਦੌਰਾਨ ਇਲਾਕ ਵਤਨੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਕੇ ਅਜ਼ੀਮ ਨਕੀਬ ਨਕੀਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਹ بورے والا کی سرزمین سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مزدور مہمان نقیب پاکستان میری مراد صاحبزادہ محمد ساجد حسین قادری صاحب جو کہ بورا والا سے تشریف لائے ہیں دل کی اتھا گرائی سے خوش آمد کہتے ہیں اور یہ تشریف لائے ہیں دعا ہوں کہ اللہ کریم ان کی زمین میں برکت عطا فرمائے بہت خوبصورت انشاءاللہ یہ نقیب ہے آپ سنیں گے انشاءاللہ آپ کو یقین آئے گا میں ان کو دعوت دینا چاہتا ہوں دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں اور آج کے پروگرام کا باقاعدہ جو ہے وہ اعلان فرمائیں ماشاءاللہ تو میں محمد ساجد یہ کبھی کبھار ایسا موقع ہوتا ہے کہ ایک ہی اسٹیج میں ہم نام بیٹھے ہیں یہ کبھی کبھی منظر نصیب ہوتا ہے ماشاء اللہ اور یہ ساجد ایسے ہیں کہ اس سب وقت سما بھی نہیں یہ ویسے ہی ساجد نہیں ہے اگر سب سے ساجد پر بحث کروں تو یہ بھی ایک ٹینک ہے الحمدللہ رب العالمین ہم سب ساجد ہیں ہم سب اور وہ مسجود ہیں جس کو ہم سجدہ کرتے ہیں وہ مسجود ہیں اور ہم ساجد ہیں کیا بات ہے قرآن اس کی قرآن و حدیث کی الحمدللہ رب العالمین اس کی شرح بیان کی جا سکتی ہے اس میں سین کیا کہتی ہے تلف کیا کہتا ہے دین کا حروف تہجی کے حوالے سے بھی یہ بات کی جا سکتی ہے تو میں دعوت دیتا ہوں جناب عزت امام نقیب پاکستان والا شان شوکت اسلام جناب محمد ساجد عطاری صاحب وہ آئے اور آج کے پروگرام کی جو غلام ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے خوبصورت آپ کا کیا خوبصورت دیوان السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ یہ میری دوسری حاضری ہے قبول والدی میں پچھلے سال بھی میں حاضر ہوا تھا تو آپ جیسی ہستیوں کی زیارت ہوئی تھی آج پھر انشاءاللہ آپ ایک دفعہ پھر سرکار کی بارگاہ میں حاضری نوکری اور حضرت علامہ مولانا خاطب ذیشان وائز خوشن خان جو کرت کی دنیا ہو تو پھر بھی لاجواب ہیں کتابت کی دنیا ہو تو پھر بھی لاجواب ہیں نعت کی دنیا ہو تو پھر بھی لاجواب ہیں عزت امام محترم محتشم علامہ انصر محمد انصر رضوی صاحب بہت مشغول ہوں آپ کا اور عزت امام محترم محتشم جناب ہمارے دل کی دھڑکن بڑا پیار کرواتے ہیں بورے والا میں جائیں تو پھر بھی کی محبتیں ہمارے شامل حال ہوتی ہیں اگر سیال کوٹ آئیں تو پھر بھی آپ کی محبتیں شامل حال ہیں اس کے نام بنا دیں حافظ ان کی محبتیں ہمارے ساتھ ہیں